Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve ajil farcahum. Assalamu aleykum tuhfatan ya ali aleyhisselam madad. İmam Hasan aleyhisselam se ek sahil ne sawal kiya ki neend ke waqt insaan ki rooh kahan chali jati hai. To İmam Hasan aleyhisselam ne farmaya, ey sahil tune daryaft kiya hai ki neend ke waqt insaan ki rooh kahan chali jati hai. To phir sun, انسان کی روح کا تعلق ریح سے ہے اور ریح کا تعلق اس وقت تک ہوا سے رہتا ہے جب تک صاحب روح بیدار ہونے کے لیے حرکت کرتا ہے اگر اللہ اس روح کو واپسی کی اجازت دیتا ہے تو وہ ریح روح کو کھینچ لیتی ہے اور وہ ریح ہوا کو کھینچ لیتی ہے تب روح جسم میں واپس آ جاتی ہے اور اپنے ساتھی کے جسم میں ٹھہر جاتی ہے اور اگر اللہ اس روح کو واپسی کی اجازت نہ دے تو ہوا ریح کو کھینچ لیتی ہے اور ریح روح کو کھینچ لیتی ہے اور پھر روح بدن میں واپس نہیں آتی ہاں جب قیامت برپا ہوگی تو روح دوبارہ بدن میں داخل ہوگی